بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کراچی سمیت سندھ میں مانسون بارشوں کی طوفانی واپسی کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تازہ رپورٹ کے مطابق آنے والے مزید 5 سے 6 روز کے دوران کراچی سمیت سندھ کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، جبکہ اس دوران بارشوں کا ایک اور نیا طاقتور سلسلہ خلیج بنگال میں 13 یا 14 تاریخ کو تشکیل پائے گا، جو آنے والے 5 سے 6 روز کے دوران کراچی سمیت سندھ کے بیشتر علاقوں میں بارش کا سبب بنے گا، جبکہ بارشوں کا وہ سلسلہ انشاءاللہ 16 یا 17 اگست سے کراچی سمیت سندھ کے بیشتر علاقوں کو متاثر کرنے کا امکان ہے، جبکہ اس دوران اس سلسلے میں کافی تبدیلیاں بھی آ سکتی ہیں۔ اس حوالے سے ہم آپ کو وقت آنے پر آگاہ کریں گے، جبکہ اس دوران آنے والے مزید 3 سے 4 روز کے دوران کراچی سمیت سندھ کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا اور اگست کے آخری 15 دن اور ستمبر کے شروعاتی 15 دنوں میں کراچی سمیت سندھ کے بیشتر علاقوں میں مانسون کی طوفانی بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔